बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाजरीन, हम प्रोग्राम जवाब आप भी दें के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। ख़्याल हमारा ये था, पिछले दफ़ा जब हमने पिछले हफ़्ते कुछ सवालात अपने मुखालिफिन को पूछे, तो हमें अंदाज़ा तो था, हमने कह भी दिया था कि इनकी तरफ से कोई जवाब कभी माकूल ना आज तक मिले हैं ना मिलेंगे। तो ख़्याल ये था कि हम आ जाएंगे और बड़ी खुशी और बड़े जोश के साथ हम अपने नाजरीन को ये बताएंगे कि जवाबात हमेशा की तरह हमारे मुखालिफिन हमें नहीं दे सके। लेकिन इसके बरक्स हुआ यह है कि आज हम कुछ रंज, कुछ अफसोस के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं। इसलिए नहीं कि कोई जवाब उन्होंने बड़े माकूल दे दिए, ना ऐसा कभी हुआ, ना इस दफ़ा हो सका। लेकिन इसलिए कि ये सोच के, ये देख के बड़ा दुख और बड़ा रंज और बड़ी तकलीफ़ होती है कि हम जो कौम है, जो पाकिस्तान के अवाम हैं, वो ऐसे मौलवियों के पीछे चले हुए हैं जिनकी बात के अंदर कोई मंतक नहीं है। ख़ास तौर पे जब जमात अहमदिया की मुखालफत की बात आती है, उनके पास कोई माकूल जवाज़ नहीं है देने के लिए, बताने के लिए, जिससे जो है वो कह सकें कि भाई ये हमारा इसके ऊपर मंतकी जो आर्ग्यूमेंट है वो ये है। तो ऐसे लोग जो, और अभी भी जो जवाबात आए उससे भी यही साबित हुआ कि हमें जो जवाबी कार्रवाई कहना चाहिए जवाबात से ज़्यादा, उसमें हुआ ये कि उसमें गालियाँ भी आईं, धमकियाँ भी तरह तरह की आईं, और इस्तेहज़ा मिला, तमस्खुर मिला। नहीं मिला तो माकूल जवाब नहीं मिला। मसलन बाज़ जगहों पे, एक तो ये कि हमें ऑफिशियली जो हमने राब्ते की तफसीलात बताई थी उस पर हमसे रब्ता बहुत कम लोगों ने किया। अहमदी अहबाब हमें वीडियोस कुछ भेजते रहे, दिखाते रहे कि देखें फ़लाँ जगह पे किसी ने ये कहा है या फ़लाँ जगह पे किसी ने ये बात कर दी है। लेकिन अफसोस की बात है कि उसमें भी एक ही मजलिस में बैठे हुए दो लोग, जब ये इस सवाल का आया मरहला कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की आमद जो है वो फिर आपको पाकिस्तान की कानून यानी गैर अहमदी मुसलमानों को पाकिस्तान के आइन की रूह से वो फिर क्या ठहरते हैं। एक कह रहा है कि जी वो तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम तो जब आएंगे तो वो मनसब नबूवत उनका उनसे सल्ब कर लिया जाएगा, उनसे वापस ले लिया गया होगा, वो उम्मती के तौर पे आएंगे। उसकी बात काट के उन्हीं का एक साथी बीच में कहता है नहीं नहीं जनाब, वो आएंगे तो नबी के तौर पे, क्योंकि कुरान ने उनको नबी कह दिया। हम इस वक्त अपने जो हमारे नाजरीन हैं, गैर अहमदी नाजरीन, मासूम लोग जो सिर्फ़ मौलवी की बात सुन के हमारी मुखालफत पर आमादा हो जाते हैं, उनसे बड़ी मोहब्बत के साथ ये दरख्वास्त आज करना चाहते हैं कि देखें ये सवालात पिछले प्रोग्राम के भी 3 उनकी तरफ अभी उधार हैं, हमें कोई इनका माकूल जवाब अभी तक हम हासिल नहीं हो सका। तो वो सवालात भी रखें अपने पास, इनसे पूछा करें, बात को समझें तो सही। और फिर उसके अलावा आज भी जब हम यहाँ पे कुछ सवालात पेश करेंगे तो ये असल में ये बात याद रखें कि ये हम अपने जो आम जो व्यूअरशिप है गैर अहमदी मुसलमान भाइयों की, उन्हें पुट ऑफ करने के लिए, उन्हें लाजवाब साबित करने के लिए हरगिज़ नहीं है। इसका मकसद दर हकीकत ये है कि आप लोग ये समझ सकें कि बग़ैर मंतक और बग़ैर दलाइल के जब गुफ्तगू की जाती है तो वो कभी उसका कोई ना मंतकी नतीजा निकलता है, ना उसका कभी कोई हल निकलता है, और उसके नतीजे में सिर्फ़ और सिर्फ जो एक रॉ चल पड़ती है गैर माकूल बातों की, उस जो है वो मल्टीप्लाई होती चली जाती है और इसके अलावा उसका नतीजा कोई नहीं निकलता। खैर, हम अभी इन मौलवी हजरात को तो एक तरफ रखते हैं जिनके पास जो है वो है तेरे पास क्या गालियों के सिवा, इनको एक तरफ हम रखते हैं और देखते हैं कि पाकिस्तान में देखें एक रोशन ख्याल तबका भी है। रज़ा रूमी के नाम से हमारे बहुत से नाजरीन वाकिफ़ होंगे। तो 1974 की आइनी तरमीम के बारे में रज़ा रूमी और उनके जो हम ख्याल हैं, जो पाकिस्तान ही के रहने वाले हैं, जो अपने अकीदे के लिहाज से अहमदी नहीं हैं, वो भी अभी कल बल्कि एक वीडियो जो है वो अली उस्मान कासमी साहब की भी आई, उसमें भी उन्होंने बड़ी माकूल गुफ्तगू की। उन्होंने बताया कि किस तरह जमात अहमदिया के ख़िलाफ़ जो है वो मुखालफत जो है उसने कैसे ज़ोर पकड़ा, उसके पीछे क्या अवामिल थे जो काम कर रहे थे। तो रज़ा रूमी साहब बड़े रोशन ख्याल आदमी हैं, बड़ी खूबसूरत गुफ्तगू करते हैं। आइए पहले हम उनकी गुफ्तगू सुनते हैं और फिर हम वापस अपने प्रोग्राम की तरफ आएंगे। आपने सवाल तो बड़ा जो है मुश्किल पूछा है और कम अरसे में इसका जवाब देना तकरीबन नामुमकिन है, लेकिन लेट मी अटेम्प्ट। देखिए, पहली तो ये बात है कि क्रेडेंशियल्स एक तरफ, कोई भी असेंबली जो है पाकिस्तान में हो या कहीं भी हो, वो लोगों के
ذاتی عقائد جو ہوتے ہیں یا ان کا جو مذہب ہوتا ہے اس کے اوپر فیصلہ نہیں کر سکتی، کیونکہ مذہب ایک ایسا معاملہ ہے کہ یہ انسان اور خدا کے درمیان معاملہ ہے۔ تو جو قومی اسمبلی نے اس وقت کیا وہ صریحاً نہ صرف غلط تھا بلکہ وہ ایک اچنبے کی بات ہے۔ میرے خیال سے دنیا میں اس کی کہیں مثال نہیں ملتی کہ پارلیمنٹیرینز بیٹھ کے لوگوں کے عقیدوں کے اوپر ججمنٹ دیں اور فیصلے کریں۔ اور جو اس میں ممبران تھے وہ ظاہری بات ہے بڑی بڑی واضح طریقے سے سیاست کھیل رہے تھے، اور سیاست وہ اس لیے کھیل رہے تھے کہ جو پاکستان میں دائیں بازو کے جو حلقے ہیں، اور خصوصاً ان میں جو وہ علماء ہیں جو کہ شروع سے ہی ان کا پاکستان کے قیام سے ہی وہ چاہتے تھے کہ ایک ان کا جو نظریہ یا ان کا جو مسلک ہے وہ ڈومیننٹ ہو، تو یہ وہ والے ان کو اپیز کرنے کے لیے اس اسمبلی نے سب کچھ کیا۔ لیکن بدقسمتی کی یہ بات ہے کہ اس میں سارے لوگ شامل ہو گئے، کیونکہ ان کو موقع مل گیا کہ ایک چھوٹی سی کمیونٹی جو ہے اس کے اوپر وہ اپنا مرضی تھوپ سکیں اور ان کو پرسیکیوٹ کر سکیں۔ اور جہاں تک یہ ہمارے علماء کرام کی آپ نے بات کی ہے، دیکھیں ان کی تو بڑی عجیب و غریب تاریخ ہے۔ پاکستان بننے سے پہلے یہ لوگ پاکستان کی شدید مخالفت کرتے تھے، قائد اعظم کو کافر اعظم کہتے تھے، پاکستان کو نا پاکستان کہتے تھے، اور یہ تو پاکستان کا جو وجود ہے اس کو اپوز کرتے تھے، کیونکہ ان میں سے اکثر کانگریس کے ساتھی تھے یا کم از کم مسلم لیگ اور پاکستان سے اختلاف کرتے تھے۔ اور پاکستان بننے کے بعد آہستہ آہستہ انہوں نے اپنی جگہ گھڑی بنائی، لوگوں کو موبلائز کیا، بلیک میل بھی کیا، مظاہرے بھی کیے، اور پھر آپ نے دیکھا کہ الٹیمیٹلی 70s میں بھٹو صاحب جیسے سو کالڈ لبرل اور سیکولر آدمی کو جو ہے ان کی نہ صرف ان کو خوش کرنے کے لیے بلکہ ان کا یہ خیال تھا کہ ان کے اقتدار کو دوام مل جائے گا کہ جب وہ دائیں بازو کے جو حلقے ہیں ان کو بھی اپنا اسیر بنا لیں گے۔ لیکن تاریخ آپ کے سامنے ہے کہ وہ الٹا ان کو پڑی، اور 77 کی موومنٹ کے بعد جو ہوا آپ کے سامنے ہے۔ تو الغرض میں یہ سمجھتا ہوں کہ علماء اور ان کے کریڈینشلز تو ایک طرف ہیں بالکل، لیکن سب سے اہم بات یہ کہ یہ قومی اسمبلی کو حق ہی نہیں پہنچتا، کسی ادارے کو حق نہیں پہنچتا کہ وہ کسی شخص کو یا کسی جماعت کو یا کسی کمیونٹی کو اس طرح سے جج کرے اور دائرہ اسلام سے خارج کرے۔ رضا رومی صاحب، ناظرین آپ نے رضا رومی صاحب کی گفتگو بھی سنی ہے۔ قومیں صرف اس وقت ترقی کر سکتی ہیں جب وہ اپنے آپ کو لوگوں کی اندھا دھند مخالفتوں سے اور مذہب کو جہاں پہ ہر چیز پہ لاٹھی کے طور پہ استعمال کیا جا رہا ہو اس سے الگ ہو کے سوچنا سیکھیں، مذہب کو لوگوں کا ذاتی مسئلہ رہنے دیں، اسے معاملات ریاست کے اندر جو ہے وہ نہ لے کے آئیں، جیسا کہ محمد علی جناح صاحب قائد اعظم پاکستان کے بانی ان کا خیال تھا۔ اچھا، اب آگے چلنے سے پہلے میں نے مومن زاہد صاحب کے پاس خدمت میں ایک سوال پوچھنا، ناظرین سے میں نے یہ درخواست کرنی ہے، کیونکہ ہوا یہ کہ پچھلی دفعہ جو بہت سارے جوابات کچھ دیے گئے ان میں ایک یہ بھی کہا گیا کہ جو انہوں نے دکھائی نا 74 کی کارروائی کا جو صفحہ دکھایا اور 53 کا جو حوالہ دیا وہ سب انہوں نے خود بنائے ہوئے ہیں، اس طرح کا کوئی چیز ایگزسٹ نہیں کرتی، فوٹو شاپ میں تیار کیے گئے تھے۔ تو ہمارے غیر از جماعت احباب گوگل میں 1953 منیر انکوائری رپورٹ کو سرچ کر لیں، آپ کو اس کا پورا پی ڈی ایف مل جائے گا۔ 1974 پروسیڈنگز اسمبلی احمدیہ، آپ کو اس کا پورا وہ مل جائے گا۔ تیار رکھیں کیونکہ ہم نے بھی ان باتوں کی طرف واپس آنا ہے۔ قائد اعظم کو وہ کیا کہتے تھے جو ہمیں کہتے ہوئے شرم آتی ہے، وہ پاکستان کے مخالف تھے، پاکستان کو کیا کہتے تھے ہمیں کہتے ہوئے شرم آتی ہے۔ ہم واپس آئیں گے اپنے انٹرنیٹ پہ، اگر آپ چاہیں گوگل اس کو کر کے رکھ لیں، تلاش کر کے رکھ لیں۔ مومن صاحب آپ سے ہم یہ پوچھنا چاہتے ہیں کہ ساری بحث جو ہے وہ اس چیز کے گرد تھی کہ جماعت احمدیہ کو غیر مسلم قرار دیا جائے۔ پچھلی دفعہ ہم نے بات کی کہ مسلمان کی کوئی تعریف کے اوپر تو یہ متفق ہو نہیں سکے۔ پہلے ہم یہ دیکھ لیتے ہیں کہ مسلمان کی تعریف ظاہر ہے، بانی اسلام حضرت اقدس محمد مصطفیٰ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ بہتر کوئی نہیں دے سکتا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں مسلمان کی کیا تعریف بتائی؟ جزاکم اللہ اسد، یہ سوال بڑا اہم ہے کیونکہ جماعت احمدیہ کے نزدیک مسلمان کی وہی تعریف جو ہے وہ قابل عمل اور قابل قبول ہوگی کہ جو ہمیں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے قطعی طور پر خود معلوم ہوتی ہو، اور اس اصل سے ہٹ کر جو بھی تعریف کی جائے گی وہ رخنوں اور خرابیوں سے مبرہ نہیں ہو سکتی۔ اور خود ساختہ تعریفوں کی روح سے اگر ایک فرقہ کسی وقت مسلمان ثابت ہوگا تو اسی وقت کوئی دوسرا گروہ یا دوسرا فرقہ اسی کی روح سے غیر مسلم ثابت قرار دے دیا جائے گا۔
चुनाचे रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहनुमाई को देखना हो तो बुखारी शरीफ की एक हदीस पेश करता हूँ। हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जिसने हमारी नमाज अदा की, हमारे किबले की तरफ रुख किया और हमारा ज़बीहा खाया तो वो मुसलमान है, और ऐसा मुसलमान है कि जिसकी जानो माल की हिफाजत का जिम्मेदार खुद अल्लाह और उसका रसूल है। और फरमाया कि पस तुम अल्लाह की इस जिम्मेदारी में की हरगिज खिलाफ वर्जी ना करो। अब आप देख लें कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बयान करदा मुसलमान की ये तारीफ ऐसी फराख दिल है कि जो भी ये चंद बुनियादी बातें पूरी कर दे जिनका जिक्र इस हदीस में हुआ है, वो मुसलमान के तौर पर अपने आप को आइडेंटिफाई करने का और मुसलमान कहलाने का ऐसा कतई हक रखता है कि दुनिया का कोई कानून और दुनिया की कोई असेंबली उससे ये हक छीन नहीं सकती। बल्कि अगर हम मजीद तलाश करें तो हमें नजर आएगा कि मुसलमान कहलाने का ये हक हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर उस शख्स को दिया है जो खुद अपने आप को मुसलमान कहता हो। चुनाचे मदीने की मरदमशुमारी के मौके पर हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो कोई भी अपने आप को खुद मुसलमान कहता हो उसका नाम मेरे पास लिख कर ले आओ। हम चैलेंज के तौर पर यह बात अपने सब मुखालिफिन के सामने और सब नाजरीन के सामने रखते हैं कि रियासत मदीना जिसकी बुनियाद हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद रखी थी, उसमें हर वो शख्स मुसलमान कहलाने का हक रखता था कि जो खुद को बतौर मुसलमान आइडेंटिफाई करता था, और ये हक कभी भी किसी से नहीं छीना गया, हत्ता के अरब के उन बदुओं से नहीं छीना गया जिनके बारे में खुद खुदा ताला ने ये कुरान मजीद में फरमाया था कि ईमान उनके दिलों में दाखिल नहीं हुआ। और इसी तरह से मुसलमान कहलाने का ये हक कभी उन मुनाफिकीन से भी नहीं छीना गया कि जिनके बारे में खुदा ताला ने खुद बताया कि ये जब तुम्हारे पास आकर कस्में खाते हैं कि तू अल्लाह का रसूल है, तो खुदा ताला हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये बता देता था कि ये अपनी इन कस्मों में झूठे हैं और अपनी कस्मों को ढाल बनाकर दरअसल खुदा ताला के रास्ते से रोकने वाले हैं। और काबिल गौर अमर यह है कि इन मुनाफिकीन के कुफ्र का फतवा खुद खुदा ताला ने कुरान मजीद में दिया हुआ था। चुनाचे सूरह तौबा में इन मुनाफिकीन के बारे में खुदा ताला ने फरमाया था, कद कफरतुम बादा ईमानिकुम, कि तुम अपने ईमान लाने के बाद कुफ्र कर चुके हो। लेकिन इस कुफ्र के बावजूद जिसका फतवा खुदा ने दिया था, कभी भी ये मुनाफिक अपने आप को मुसलमान के तौर पर आइडेंटिफाई करने से रोके नहीं गए और कभी किसी ने उनसे उनका ये हक नहीं छीना। जी, बहुत शुक्रिया मोहम्मद साहब, जज़ाकुमुल्लाह। ये बड़े आसान से लफ्ज़ों में और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अपने बाबरकत लफ्ज़ों में हमने देख लिया कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नज़दीक मुसलमान कौन था। इस तारीफ़ को सामने रखा गया होता। अव्वल तो कोई हक ज़ाहिर है किसी असम्बली को नहीं पहुंचता था, लेकिन काश इस तारीफ़ को सामने रखा होता। मशहूद इकबाल साहब हमारे साथ हैं। मशहूद इकबाल साहब, 1974 की जो असम्बली की कार्रवाई तवील व अरीज़ कई जिल्दों पे फैली, उसमें ये सारी बहस इसी सवाल के गिर्द घूमती रही जिसमें अहमदियों को गैर मुस्लिम करार देना था। तो उस असम्बली में आप हमें ये बताएं कि उसमें जब उन्होंने मुसलमान की तारीफ़ करना चाहिए तो क्या बानिया इस्लाम ख़ातमुन नबिय्यीन हज़रत अक़दस मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ को सामने रखा या मौलवियों की दी हुई तारीफ़? मशहूद साहब। जी, अस्सलाम वालेकुम आसिफ साहब। असम्बली ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दी हुई मुसलमान की तारीफ़ को मुकम्मल तौर के ऊपर इग्नोर किया। इसका सबूत असम्बली की वही कार्रवाई है। जमात अहमदिया ने अपना मौक़िफ़ महज़रनामा की सूरत में तहरीरी तौर पर पेश किया, जिसमें उन तमाम अहादीस का हवाला दिया गया जिसमें हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमान की तारीफ़ बयान की। हज़रत खलीफतुल मसीह सालिस रहमतुल्लाह से याहिया बख्तियार, जो गवर्नमेंट के वकील थे और अटॉर्नी जनरल थे, ने 11 दिन तक सवाल किए, एक सवाल भी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दी गई तारीफ के मुतालिक नहीं किया। हुजूर बार बार इन अहादीस का हवाला देते और याहिया बख्तियार बात को घुमा के कहीं और ले जाता। इन सवालों जवाब के बाद मुफ्ती महमूद ने 1.5 दिन तक तकरीर की और मिल्लत इस्लामिया का मौक़िफ़ बयान किया, और 1.5 दिन की तकरीर में सिर्फ 40 या 45 सेकंड ज़्यादा से ज़्यादा इसके ऊपर बात की होगी, और सिर्फ इतना कह के ख़त्म कर दिया बात को कि ये अहादीस मुसलमान की तारीफ नहीं पेश करती। इसके बाद मौलाना अब्दुल हकीम ने भी 1.5 दिन लगा के अपना एक अलहदा से महज़रनामा पढ़ा। उन्होंने अगरचे इन हदीस का जिक्र तो किया, लेकिन अगेन 30 या 35 सेकंड में सिर्फ ये कह के बात को ख़त्म कर दिया कि ये जो अहादीस हैं इनका आपस में इख्तलाफ पाया जाता है। इसके बाद तकरीबन 44 मेंबरान असम्बली ने तकारीर की, किसी एक ने भी हल्का सा भी इन अहादीस का जिक्र नहीं किया। याहिया बख्तियार ने तकरीबन 2 दिन लगाकर असम्बली में
तमाम मौलवियों का और गवर्नमेंट का केस जो था वो सम अप करके असम्बली के मेंबरान के सामने पेश किया, एक लफ्ज़ का भी जिक्र नहीं किया इस तारीफ के बारे में। और फिर आखिर में ये बताता चलूँ कि असम्बली के अंदर माहौल इतना गैर संजीदा था कि जब मुफ्ती महमूद और मौलाना अब्दुल हकीम तकरीर कर रहे थे तो उसके बाद जो स्पीकर कौमी असम्बली थे साहबजादा फारूक अली, उन्होंने मौलाना हकीम को बताया कि आपकी सारी तकरीर में ये मेंबरान पीछे हंसते रहे और शरारतें करते रहे थे। इसी तरह से जब सियासी मेंबरान असम्बली ने तकारीर की तो मौलवियों ने भी कोई उधार नहीं रखा, वो भी कोई असम्बली में आ रहा है कोई जा रहा है, एक दूसरे की बात तो सुन रहे नहीं थे किसी की। तो आपके सवाल का मुख्तसर जवाब ये है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस दी गई तारीफ को कंसिडर करना या इसके मुताबिक फैसला करना तो बड़ी दूर की बात, वो तो इसके करीब करीब भी नहीं आए। बहुत शुक्रिया मशहूद साहब, जज़ाकमुल्लाह। अब ये देखें जी, ये 1974 की कार्रवाई के ऊपर टेलीविज़न चैनल्स के ऊपर बैठ के गुफ्तगू करने वाले अहबाब से दरख्वास्त है कम अज़ कम पढ़ लें, शर्मिंदगी ना आपको उठानी पड़े, क्योंकि अल्लाह के फजल से हमें जो पिछले सवालात के जवाब में बहुत से पैगामात हमारे गैरस जमात अहबाब के भी है, जिसमें से एक में ख़ास तौर पर काबिल ज़िक्र है, मैं बताना चाहता हूँ। उन्होंने कहा मेरा ताल्लुक़ अहले सुन्नत वल जमात से है, लेकिन मैं दिल से अहमदी हो चुका हूँ, क्योंकि मुझे ये तरीका बात करने का, ये कायल करने वाले दलाइल और कहीं नहीं मिल सके। तो जो पढ़ रहे हैं वो अब ये जो टेलीविज़न चैनल्स पे आ रहे हैं इस तरह की बातें लेके और जमात अहमदिया के ख़िलाफ़ जो है वो नफ़रत और लोगों के दिलों में बुग़्ज़ पैदा करना चाह रहे हैं, एक दफ़ा इसको पढ़ लें। इसी तरह के एक प्रेजेंटर जिन्होंने पाकिस्तान के जो है वो एयरवाई चैनल के ऊपर एक प्रोग्राम लेके आए और उसमें जो है वो बैठ के उन्होंने 74 की असम्बली के वजह से जी अहमदियों को काफिर करार दे दिया गया, दायरा इस्लाम से खारिज करार दे दिया गया। उनसे टेलीफोन पे मैंने रब्ता करने की कोशिश की इस हफ्ते के दौरान। मैंने कहा उनसे पूछें तो सही कि जनाब आखिर मसला है क्या, इतना क्या हो गया, आपने पढ़ी भी है। तो उन्होंने फ़ोन उठाया और जैसे ही मैंने कहा जो मैं जमात अहमदिया के टेलीविज़न चैनल से बात कर रहा हूँ, आपसे एक सवाल पूछना था, उन्होंने कहा मैं आपसे बात नहीं करूँगा। ये कह के उन्होंने फ़ोन बंद कर दिया। मैंने दोबारा कोशिश की, घंटी बजती रही, उनकी कटी हुई कॉल उन्होंने दोबारा वापस नहीं उठाई। मैं बताता यहाँ पे कि वो कौन है, लेकिन अखलाकन मुनासिब इसलिए नहीं लग रहा क्योंकि उसके बाद उन्होंने मुझे टेक्स्ट के ज़रिए से रब्ता किया और कहा कि भाई अभी छोड़ दें, अभी रहने दें प्लीज़, मैं जब आऊँगा वहाँ पे कभी लंदन आऊँगा तो आके हम बैठ के बात कर लेंगे। तो अब जो है वो हमें इंतज़ार है, देखते हैं कब वो लंदन तशरीफ़ लाते हैं। मैंने उनसे अर्ज़ की है कि अब उनके ऊपर है कि वो यहाँ आएँ और आके रब्ता करें, फिर हम उनके साथ बैठ के बात करेंगे। तब तक ये कटी हुई कॉल एक सवालिया निशान के तौर पर उनके सर पे भी लटकी रहेगी। दूसरे दीगर अहबाब जो आके बड़े अपने चैनल में अपने प्रोटेक्टिव बबल के अंदर बैठ के इस तरह की बातें कर आके चले जाते हैं, उनके ऊपर भी सवालिया निशान के तौर पे मौजूद रहेगी और हमारे नाजरीन भी इसका जवाब ज़रूर तलाश करेंगे। मोमिन ज़ाहिद साहब के पास हमने जाना है ये सवाल लेके कि पिछली दफ़ा जब हमने यहाँ पे फतावा की बात की कि इन सब ने भी तो एक दूसरे के ख़िलाफ़ फतावा दे रखे हैं, कुफ्र के फतावा दे रखे हैं, तो कुछ जो उलमा ने जवाब देने चाहे, नाम नहाद मैं ये कहूँगा, जिन्हें बड़ा समझा जाता है कि ये ख़त्म नबूवत के बड़े मुहाफ़िज़ और फ़ातिह ये और फ़लाते है वो साहब जो है वो ये कहते रहे कि नहीं भी ऐसा कुछ नहीं है, हमने कोई फतावा नहीं दिए। तो बल्कि अगर आप देखें जाके 1974 में तो हज़रत खलीफुल मसीह सालिस हज़रत मिर्ज़ा नासिर अहमद साहब रहमहुल्लाह ने वो फतावा पेश किए थे जो जिस असम्बली में डिस्कस हुए और जिस पे अहमद शाह नूरानी साहब ने ये कहा कि भाई इनसे कहें कि ये असल किताब का हवाला दें तो हम मानेंगे, वरना हो सकता है ये खुद ही बना लाए हों। चेयरमैन जो प्रिजाइड कर रहे थे उस इजलास को, उस असम्बली को, उन्होंने कहा कि अगर ऐसा हो जाए दिस वन क्वेश्चन विल सॉल्व द प्रॉब्लम। मोमिन ज़ाहिद साहब इनकी किताबों से इनके कुफ्रिया फतावा एक दूसरे के खिलाफ दिखा दें एंड लेट्स सॉल्व द प्रॉब्लम। जज़ाकुमुल्लाह आसिफ साहब, बहुत शुक्रिया। मैं नमूने के तौर पर चंद फतावा दिखा देता हूँ। हकीकत की बात तो ये है कि काफिरगरी की ये तलवार जो जमात अहमदिया के खिलाफ चलाते हैं, ये उलमा आपस में इस तलवार को इससे भी ज्यादा सख्त रंग में चलाते हैं। और अफसोस की बात तो ये है कि ये उलमा इन फतवों की तलवार को तलवार ही कहकर एक दूसरे के सर पर थोपते हैं। चुनाचे जो बरेलवी फिरके के बानी हैं अहमद रजा खान बरेलवी साहिब, उन्होंने जब देवबंदी और अहले हदीस फिरके की और बाज़ दीगर फिरकों की तकफीर की तो उन्होंने मक्का और मदीना के उलमा से उनके कुफर के फतवे मंगवा के शाया किए। इस किताब का नाम उन्होंने हुस्सामुल हरमैन रखा, यानी हरमैन के उलमा के फतवों की तलवार, और ये इसका टाइटल अभी दिखाया गया है। इस किताब का जवाब जो देवबंदी उलमा ने शाया किया तो उन्होंने अल मुहन्नद अल मुफन्नद के नाम से किताब शाया की। यानी अगर मैं तर्जमा करूं तो मतलब ये बनेगा
کہ بک بک کرنے والے جھوٹے شخص یعنی ان کی مراد احمد رضا خان بریلوی صاحب تھے، ان کے خلاف ہندوستانی لوہے کی تلوار. اور اس کتاب مہند میں انہوں نے اپنے عقائد کی وضاحت کی. لیکن دلچسپ بات یہ ہے کہ اس وضاحت کو احمد رضا خان بریلوی صاحب نے مکمل طور پر رد کیا اور اصرار کے ساتھ تمام عمر ان کی تکفیر کے فتوے دیتے رہے، ان کو کافر قرار دیتے رہے. اب اگر میں کچھ فتاوی دکھا بھی دوں تو احمد رضا خان بریلوی صاحب کے فتووں کا مجموعہ فتاوی رضویہ کے نام سے شائع ہوتا ہے. اس کی 14ویں جلد اگر آپ دیکھیں تو وہ ایسے کفر کے فتووں سے بھری ہوئی ہے. چنانچہ اس جلد کے فتویٰ نمبر 87 جو ہے، اس میں احمد رضا خان بریلوی صاحب سے یہ سوال کیا گیا کہ کفار کتنی قسم کے ہوتے ہیں اور کس کافر کی صحبت سب سے بری ہے. تو جواب میں انہوں نے لکھا کہ کفر کی تو کئی اقسام ہیں، لیکن ان سب اقسام میں سے سب سے بری قسم جو ہے وہ مرتد منافق ہے، جو اپنے آپ کو مسلمان کہتا ہے لیکن ضروریات دین کا منکر ہو جاتا ہے. اور مثال کے طور پر وہ کہتے ہیں کہ ان میں وہابی، رافضی، قادیانی، نیچری اور چکڑالوی یعنی کہ اہل قرآن وغیرہ یہ سب شامل ہیں. وہ کہتے ہیں کہ ان کی صحبت جو ہے وہ 1000 کافروں سے بھی بری ہے. لیکن اس کے بعد آگے بڑی دلچسپ بات ہے، وہ ان فرقوں کے ذکر کے بعد یہ کہتے ہیں کہ خاص طور پر وہابی اور خاص طور پر دیوبندی، کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ یہ اپنے آپ کو سنی کہتے ہیں، حنفی، چشتی، نقشبندی بھی بنتے ہیں، ہماری جیسی نماز اور روزہ بھی پڑھتے ہیں، لیکن رسول اللہ کو گالیاں دیتے ہیں، تو یہ سب سے بدتر کافر ہے. گویا ان کے اس فتوے کے مطابق وہابیوں اور دیوبندیوں کا کفر ساری دنیا کے کافروں سے اور احمدیوں کے کفر سے بھی بڑا ہے. اب اگر اگلا فتویٰ اسی کتاب کا دیکھا جائے تو اسی کتاب کی اسی جلد کا فتویٰ نمبر 129 ہے. ان سے پوچھا گیا کہ ایک شخص قسمیں کھا کھا کر کہتا ہے کہ وہ مسلمان ہے، وہابی نہیں ہے. یہ فتویٰ نمبر 129 ہے. تو پوچھا گیا کہ ایک شخص قسمیں کھا کھا کر کہتا ہے کہ وہ مسلمان ہے اور وہابی نہیں ہے، تو اس کی بات مان لیں. احمد رضا خان بریلوی صاحب نے یہ جواب دیا کہ بھئی صرف قسموں پر اعتبار نہ کرنا، بلکہ اسے کہو کہ وہ جو چوٹی کے اہل حدیث اور دیوبندی علماء ہیں ان کی تکفیر کرے اور انہیں گالیاں نکالے. چنانچہ اسے وہ کہتے ہیں کہ اسے کہیں کہ وہ مولوی اسماعیل دہلوی، نذیر حسین دہلوی، رشید گنگوہی، قاسم نانوتوی، اشرف علی تھانوی وغیرہ کو گالیاں نکالے یا ان کو کافر اور بے دین کہے تو پھر اس کو مسلمان مانے، ورنہ اس کی قسموں پر بھی اعتبار نہ کریں. اگلا فتویٰ نمبر 133 ہے. پوچھا گیا کہ اگر کوئی سنی جو ہے وہ کسی وہابی یا اہل حدیث کے پیچھے نماز پڑھ لے اور یہ کہے کہ علماء کے آپس کے جھگڑے ہیں، بھئی انہیں اس کی وجہ سے برا نہیں کہنا چاہیے، وہ سب مسلمان ہیں، سب کے پیچھے نماز ہو جاتی ہے، تو کیا ایسا سنی رہے گا؟ تو اس کا وہ جواب دیتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جو شخص وہابی کو وہابی جانتے ہوئے بھی اسے کافر نہیں کہتا، وہ سنی تو کیا وہ مسلمان بھی نہیں ہو سکتا، وہ کافر و مرتد محض ہے. یعنی گویا یہ فتوے ہیں ان کے، میں نے صرف نمونے کے طور پر پیش کیے، ورنہ تو ایسے فتوے بھی ہیں کہ جن میں یہ بھی کہا ہے کہ اگر انہی فرقوں کے جن کا ذکر انہوں نے حسام الحرمین میں کیا تھا، ان کے کسی کافر کو اگر بدن چھو جائے تو وضو ٹوٹ جائے گا. اور بھی بے شمار چیزیں ہیں، میں ان کو چھوڑتا ہوں. نمونے کے طور پر میں دیوبندی فرقے کے ایک عالم جو کہ مولوی رشید احمد گنگوہی صاحب ہیں، ان کا فتویٰ دکھاتا ہوں جو احمد رضا خان بریلوی صاحب کے عقائد کے بارے میں ان سے پوچھا گیا تھا. تو ان سے پوچھا گیا کہ احمد رضا خان بریلوی صاحب کے یہ عقائد ہیں، فتاوی رشیدیہ ہے یہ، تو کیا ان کے پیچھے نماز ہو سکتی ہے؟ تو انہوں نے یہ جواب دیا کہ جو شخص یہ عقائد رکھے وہ بے شک کافر ہے، اور اس کی امامت اور اس سے میل جول محبت سب حرام ہے. اور یہ سکین جو ہے یہ فتاوی رشیدیہ سے لیا گیا ہے. تو میں نے عرض کیا یہ صرف چند نمونے ہیں جو دکھائے ہیں، ورنہ اس سے بھی زیادہ سخت فتاوی دکھائے جا سکتے ہیں. جی بہت بہت شکریہ محمد صاحب، جزاک اللہ. میرا خیال ہے یہ نمونہ کافی ہوگا. دیکھیں کتنے نفرت انگیز ان کے فتاوی ہیں، اور ان کے فتاوی پہ اگر گئے، ان مولوی حضرات کے فتاوی پہ جنہوں نے جماعت احمدیہ کو دائرہ اسلام سے گویا خارج قرار دیا ہوا ہے، تو یقین کریں کوئی بھی مسلمان نہیں رہے گا اگر ان مولویوں کے فیصلے پہ جانا ہے. محمد صاحب نے بھی بڑی اچھی سلیکشن اس میں سے، اچھی ان دا سینس کہ جو آپ کو ایک آئیڈیا دے سکے، ورنہ تو ان فتاوی میں کچھ بھی اچھا نہیں ہے. سلیکشن بڑی اچھی تھی، نمونتاً دکھایا. بہت سارے فتاوی محضر نامے میں جو کہ جماعت احمدیہ کا تفصیلی تحریری موقف تھا جو 1974 کی اسمبلی کے پاس کی خدمت میں پیش کیا گیا کہ جی یہ ہمارا جوابات ہیں، یہ ہمارے عقائد ہیں، اس کے ضمیمے کے طور پہ حضرت خلیفۃ المسیح الثالث نے یہ تمام فتاوی اکٹھے کر کے ان کو پیش کیے تھے. یہ محضر نامہ شائع نہیں کیا گیا جب 74 کی اسمبلی کی کارروائی جب منظر عام پہ آئی تھی،
معذرنامہ بھی ساتھ شائع ہونا چاہیے تھا، لیکن کچھ بھی بگڑا نہیں. آپ جہاں آن لائن جا کے 74 کی اسمبلی کی کارروائی دیکھ سکتے ہیں. معذرنامہ سرچ کر لیں، انگریزی میں لکھ لیں، اردو میں لکھ لیں، الاسلام کی ویب سائٹ پہ جا کے دیکھ لیں، آپ کو یہ تفاصیل وہاں پہ مل جائیں گی. اور یہ تکفیر بازی ان کی آپس کی تو آج بھی ختم نہیں ہوئی. تو اب ہم مشہود صاحب کے پاس جائیں گے اور مشہود صاحب سے ہم یہ پوچھنا چاہیں گے، کیونکہ دیکھیں نا ایک کریڈیبلٹی بھی ہوتی ہے، کچھ کریڈینشلز ہوتے ہیں، کچھ کوالیفیکیشن ہوتی ہے کسی اسمبلی کی، جس کے بارے میں جس اسمبلی کی کاروائی، مطلب بھٹو صاحب کی حکومت تھی، بھٹو صاحب کی اسمبلی تھی، اس کے اندر جو ہے وہ جو لوگ اکٹھے جو وہاں پہ منتخب وہاں پہ وزراء تھے، گویا ممبران تھے اسمبلی کے، انہوں نے اکٹھے ہو کے جو ہے وہ جماعت احمدیہ کو دائرہ اسلام سے خارج قرار دیا. جو جماعت احمدیہ کی مخالفت پہ اٹھتا ہے وہ پیپلز پارٹی کو یا ان کی حکومت جو اس وقت تھی جو بھی سمجھتا ہو، جو بھی کہتا ہو، بھٹو صاحب کو جو بھی سمجھتا ہو، اس 74 کی کارروائی کو چوم چوم کے آنکھوں سے لگاتے نہیں تھکتے. آپ ہمیں یہ بتائیں کہ جب یہ بھٹو صاحب کی حکومت کو برطرف کیا، ٹاپل کیا ضیاء الحق نے، تو اس کے بعد انہوں نے ایک وائٹ پیپر شائع کیا تھا، کرتاس ابیض، جس میں بھٹو صاحب کی اس حکومت کو ہر لحاظ سے نااہل ثابت کیا تھا. اس میں جو الفاظ ہیں وہ بھی بڑے سخت، بڑے کرخت اور بڑے کسی شریفانہ مجلس کا نہیں. مشہود صاحب اس کا ذرا ایک آئیڈیا بس ہمارے ویورز کو دیں. جی شکریہ آصف صاحب. یہ 4 والیومز کے اوپر کافی ضخیم وائٹ پیپر تھا، اور اس کے اوپر بھٹو صاحب کی حکومت کی تقریباً ہر ایکٹیویٹی کے اوپر تنقید کی گئی تھی. جہاں تک سیاسی ممبران اسمبلی کا تعلق ہے، ان کے بارے میں کہا گیا تھا کہ یہ لوگ چور، ڈاکو، زانی، رسا گیر، ان کے اوپر عدالتوں کے اندر قتل کے مقدمات موجود ہیں، ڈکیتی کے مقدمات موجود ہیں. اور پھر اسی طرح سے بتایا گیا کہ یہ رقص و سرور کی محفلوں کے دلدادہ ہیں. اب یہاں سے آگے وہ باتیں شروع ہو جاتی ہیں کہ جو کم سے کم اس پروگرام کے تقدس کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے میں بیان نہیں کر سکتا. اگر سیاسی، معاشی، معاشرتی، دینی کوئی ایسا ٹاپک نہیں کہ جس کے اوپر اس وائٹ پیپر میں بھٹو صاحب کی گورنمنٹ کو نشانہ نہ بنایا گیا ہو. اچھا، اور ساتھ ہی ساتھ جہاں تک مذہب کی بات ہے کہ مذہب کے بارے میں بھی جو یہ اقدامات بھٹو صاحب نے کیے، بظاہر تو ضیاء صاحب کو وہ بھی پسند نہیں آئے، اور انہوں نے کہا کہ جی ہم اب سے یعنی کہ 1980 سے جو ہے پاکستان میں اسلام کی روح سے حکومت کے جتنے بھی معاملات ہیں اس کو حل کریں گے، نئے قوانین لے کر آئیں گے جو کہ قرآن اور سنت کی روشنی کے اندر بنائے جائیں گے. یعنی اس کا مطلب یہ تھا کہ پہلے جو کچھ بھی ہوتا رہا وہ قرآن اور سنت کے مطابق نہیں تھا. بہرحال یہ بڑی لمبی ضخیم رپورٹ ہے، یہ بڑا مختصر سے میں نے اس کا آئیڈیا دیا ہے. میں ایک آخری بات بتاتا چلوں کہ اسمبلی کی تمام کارروائی میں اتنی لمبی تقریریں ہوئیں، بڑی تقریباً 3000 سے زیادہ پیجز کی کارروائی ہے. ایک بات جو میں نے پڑھی اور جس کو میں بھلانا میرے لیے مشکل ہے وہ یہ ہے کہ رانا محمد حنیف جو کہ بھٹو صاحب کے ممبر اسمبلی تھے، ان کے ٹکٹ پہ جیتے تھے، انہوں نے کہا کہ جس شخص نے بھی آج تک ختم نبوت کے ایشو کو اپنے سیاسی عروج کے لیے استعمال کیا وہ ذلیل ہوا، اور آئندہ بھی جو استعمال کرے گا وہ ذلیل ہوگا. بھٹو صاحب کے خلاف یہی مولوی انہوں نے نظام مصطفیٰ کی تحریک چلائی، ان کی گورنمنٹ کو ختم کروایا، ان کے خلاف قتل کا مقدمہ بنوایا. عدالت نے بھٹو صاحب کو کہا کہ یہ نام نہاد مسلمان ہیں اور پھر ان کو پھانسی دی گئی. یہ حشر ہوا اس اسمبلی کا. جی جزاک اللہ. بہت شکریہ مشہود صاحب. اب ہم اپنے پروگرام کے بالکل اختتامی حصے پہ ہیں جہاں پہ ہم نے کچھ سوالات آپ کے خدمت پیش کرنے، لیکن جو پچھلے ہفتے کے سوالات تھے ان پہ کچھ بات کرنا بھی ضروری ہے. جو ہمیں پچھلے دفعہ ہم نے جو 3 سوالات دیے اس کے جواب میں میں نے جس طرح عرض کی آفیشیلی ہمارے ای میل ایڈریس پہ جو اس وقت بھی آپ کو نظر آ رہا ہوگا یا نظر آنا چاہیے، یا دوسرے کسی بھی سوشل میڈیا، ہمیں معقول طور پہ اکا دکا ای میلز کے علاوہ وہ بھی ادھر ادھر کی زیادہ تر باتیں تھیں. مثلا پہلے سوال کا جواب اگر یہ ہے کہ ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے بے حد محبت ہے اور ہم جان بھی قربان کرنے کو تیار ہیں، تو جناب بالکل اگریڈ، ہمارا بھی ایسا ہی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہم بھی اپنی جانیں قربان کرنے کے لیے تیار ہیں. تو خیر اس میں ایک بات یہ سامنے انہوں نے کہا جی 1953، ایک مولانا صاحب نے یہ کہہ دیا کہ 1953 کے حوالے سے جو منیر انکوائری رپورٹ کے حوالے سے یہ بات کی گئی کہ مسلمان علماء جو وہاں پہ آئے تھے وہ مسلمان کی کوئی تعریف پیش نہیں کر سکے. پہلے انہوں نے کہا کہ ایسی کوئی بات نہیں ہوئی، علماء تعریفیں پیش کرتے رہے، لیکن چونکہ بعض ان کی جزیات پہ متفق نہیں ہو سکتے تھے تو انہوں نے جسٹس منیر صاحب جو پاکستان کی عدلیہ کے موقر ترین لوگوں میں سے، موقر ترین ناموں میں سے ایک نام ہے، ان کے بارے میں کہا کہ انہوں نے یہ بات جو لکھی یہ ان کے اپنے دماغ کا فطور تھا.
ہم دیکھیں کنٹمپٹ آف کورٹ یہ وہ ہم نے تو اس چیز کا کوئی شوق نہیں ہے. ہاں یہ آپ احمدیوں کے ساتھ کرتے ہیں کہ ہم کوئی بھی بات کریں تو ہر طرح کی گستاخی اس پہ ثابت کرتے ہیں. پاکستان کی عدلیہ کا ایک آفیشیل ڈاکیومنٹ ہے جس کے بارے میں انہوں نے یہ کہہ دیا کہ یہ آفیشیل ڈاکیومنٹ ہے. ہم ابھی آپ کو دکھاتے بھی ہیں اسکرین کے اوپر, آپ دیکھ رہے ہیں. اس کے اوپر حکومت پنجاب کا آفیشیل لوگو ہے, سرکاری طور پہ شائع شدہ رپورٹ ہے. اس کے بارے میں آپ نے جو کچھ بھی کہنا ہو آئندہ مولانا صاحب آپ بھی دیگر احباب بھی ذرا سوچ سمجھ کے کہیے گا. ابھی پھر اس کے بعد جو ہے وہ کسی نے ایک یہ بھی کہا کہ جی 1974 کا جو انہوں نے دکھایا وہ بھی انہوں نے فوٹو شاپ کیا ہوا تھا. 74 کی رپورٹ بھی میں نے جس طرح عرض کی پروگرام کے شروع میں آن لائن موجود ہے, اس کا آفیشیل آپ یہ دیکھ رہے ہیں. اس کے اوپر بھی آپ کو پاکستانی گورنمنٹ آف پاکستان کا ایمبلم آپ کو نظر آ رہا ہے, ان کا لوگو آپ کو نظر آ رہا ہے. یہ بھی سرکاری دستاویز ہوئی. تو اسی طرح کرتاس ابیض جو زیاد صاحب نے بھٹو صاحب کی حکومت کو نااہل ثابت کرنے کے لیے شائع کیا, وہ بھی آپ کی ہم یہاں پہ اسکرین پہ دکھا دیتے ہیں آپ کو. اس کے اوپر بھی آپ کو حکومت پاکستان کا ایمبلم نظر آ رہا ہے. آپ اس کو نہ مانیں جس نے یکسر اس رجیم کو نااہل قرار دے دیا جس نے جماعت احمدیہ کے خلاف فتویٰ دیا تھا. آپ اس کو نہیں مانیں گے, آپ جسٹس منیر کی رپورٹ اور کیانی صاحب کی رپورٹ کو نہیں مانیں گے. آپ کہیں گے نہیں 74 کی اسمبلی پہ دیکھیں تینوں کا سورس ایک ہے. اگر 74 کی کارروائی اس لیے آپ کے لیے مقدس ہوگی کہ یہ حکومت پاکستان کی ایک دستاویز ہے, یہ بھی ہم نے آپ کو دکھا دی. یہ دونوں بھی حکومت پاکستان کی آفیشیل دستاویزات میں شامل ہیں. آن لائن سرچ کر لیں, دیکھ لیں جا کے. تو اس لیے یہ جو ہے وہ بات اس سے کچھ بنی نہیں. تو اس لیے جو ہے وہ یہ آپ جب آن لائن جا کے آپ یہ مواد دیکھیں گے اور پڑھیں گے تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ ہم یہاں پہ جو بات کر رہے ہیں وہ درست ہے, جو باتیں فیڈ کی جاتی ہیں غلط سلط وہ غلط ہیں. تو آج بھی ناظرین ہم آپ کی خدمت میں اپنے ہمارے جو غیر احمدی مسلمان بھائی ہیں بڑی محبت سے ان کی خدمت میں ہم 2 سوالات صرف پیش کرنا چاہتے ہیں. انہیں علماؤں اپنے جو علماء ہیں ان کے پاس لے کے جائیں, جو پیر فقیر ہیں جو ہمارے خلاف نفرت انگیز باتیں کرتے ہیں ان کے پاس لے کے جائیں اور ان سے اس کا حل چاہیں. نوٹ فرمائیں, پہلا سوال آپ کی اسکرین پہ اس وقت آپ کو نظر آ رہا ہوگا, جو یہ ہے کہ جو علماء 1974 کی اسمبلی میں بیٹھے تھے وہ یا ان کے بزرگ احراری بزرگ جو جماعت احمدیہ کے خلاف ہمیشہ سے کمر بستہ رہے, جناح صاحب کو قائد اعظم کی بجائے کافر اعظم قرار دے چکے ہوئے تھے. رضا رومی کی بات میں بھی سنا آپ, مظہر علی اظہر نے کا جو ایک شعر ہے ایک جو انہوں نے لکھا, میں دہراتا نہیں ہوں لیکن واضح طور پہ قائد اعظم کو کافر اعظم کہا, اقرار کیا, بڑے فخر سے اسے قبول کیا. تو اور پاکستان کے بارے میں بھی جس طرح رضا رومی نے بتایا 1953 کی رپورٹ میں بھی وہ ہے پاکستان کو جو ہے جن ناموں سے یہ پکارتے رہے وہ کا کرا دے. اگر آپ کو ان علماء کا فتویٰ ہمارے خلاف قبول ہے, جو کہ ہے ابھی تک اگر ہم سرکاری سطح پہ دیکھیں اور عامت الناس میں بھی اسی طرح سے دیکھا جاتا ہے, تو ان علماء کا فتویٰ اگر ہمارے خلاف قابل قبول ہے تو کیا آپ محمد علی جناح صاحب بانی پاکستان جن کے نام کے ساتھ آپ سب پاکستانی ہم رحمت اللہ علیہ بھی کہتے ہیں, کیا آپ وہ اس فتوے کی روح سے آپ انہیں کیا ٹھہرائیں گے؟ سیدھا سا سمپل سا سوال. دوسرا سوال آپ کی اسکرین پہ آ جائے گا, ابھی اسے بھی نوٹ فرما لیں کہ ابھی نمونتاً محمد صاحب نے بہت سارے فتاویٰ آپ کو پیش کی, جا کے دیکھ لیں, یہ کتابیں آپ کو ملیں گی. کیا آج بریلوی کی عادت جو کہ پاکستان کی اکثریتی کی عادت ہے, ایک مفروضے کے طور پہ ہم بات کر رہے ہیں, ہمیں میں یہ بتا دوں پہلے وضاحت کر دوں, ہمیں ہرگز کوئی شوق نہیں ہے کہ جی آپ اسمبلیوں میں لوگوں کے ایمان کو کھدیڑیں اور انہیں بلائیں اور اس کے اوپر جو ہے وہ حاشیہ لگائیں اور تبصرے کریں اور ترمیمیں کریں. مفروضہ کیا آج پاکستان کی بریلوی کی عادت جو کہ اکثریت میں ہے بریلوی حضرات پاکستان میں, ہمیں یہ بتانا چاہے گی کہ ان کا فتویٰ آج بھی دیوبندیوں اور اہل حدیث کے دائرہ اسلام سے خارج ہونے کا قائم ہے یا نہیں؟ اگر ہے تو آپ ان کے خلاف کیوں آئینی ترمیم نہیں کرواتے؟ یہ صرف ہم تضاد ظاہر کرنے کے لیے عرض کر رہے ہیں. اور اگر نہیں ہے آپ کو قابل قبول, اب آپ نے کہا نہیں جی اب ہم بدل لیا, اب ہم سب بھائی بھائی ہو گئے, اگر نہیں ہے تو کیا آپ اپنے امام اور پیشوا یعنی احمد رضا خان بریلوی صاحب کی تعلیمات سے لا تعلقی اختیار کر چکے ہیں؟ ہم جاننا چاہیں گے. ان علماء کے پاس جائیں, خود تو شاید ایسا ہی ہے, آپ پچھلے ہفتہ ہم نے دیکھ لیا, جائیں ان کے پاس دیکھیں کیا کہتے ہیں.
اور جو دوسرے لوگ جو بڑی غلط زبان پہ اتر آتے ہیں ان سے بھی ہم درخواست کرنا چاہیں گے اس میں کوئی ضرورت نہیں ہے تلخ زبان، سخت زبان، گالم گلوچ، بالکل ضرورت نہیں ہے. یہ دو سوال تو ہمارے سے متعلق ہیں بھی نہیں. یہاں پہ جناب جناح صاحب کے سوال ہے اور یہاں پہ جناب احمد رضا خان بریلوی صاحب کی عزت و ناموس کا سوال آ گیا. ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے. جوابات معقول اچھے ہمیں ضرور بھیجیں اور ہمیں اب پروگرام کا وقت ختم ہو گیا ہے. اجازت دیں. اللہ حافظ.